یوم پاکستان ہر کسی نے اپنے اپنے انداز میں منایا. وال سٹی اتھارٹی کے اشتراک سے شہر میں ہیوی بائکس کی بھی ریلی نکالی گئی. ریلی ڈیفنس سے شروع ہو کر شاہی کلا میں اختتام پذیر ہوئی. اس موقع پر اداکار معمر رانا بھی پرجوش دکھائی دیے. اسسٹنٹ ڈائریکٹر شاہی کلا بلال کا کہنا تھا کہ ڈی جی وال سٹی کامران لاشاری کی اجازت سے تقریب منعقد کی گئی. ریلی سے دنیا بھر میں مثبت پیغام جائے گا. بڑا اچھا ایک ایونٹ ہے کیونکہ ساری دنیا میں بائکرز کمیونٹی بڑی ایکٹیو کمیونٹی ہے جو ایک پیس کا میسج دیتی ہے. اینڈ سیکنڈلی ہم مشہور ہیں ورلڈ سٹی آف لاہور اتھارٹی اور ہمارے ڈی جی ہیں کامران لاشاری صاحب کہ انہوں نے ہمیں پرمیشن دی اس ریلی کو ایگزیکیوٹ کرنے کے لیے. شرکا کی جانب سے کہنا تھا کہ آج کے ریلی عوام میں مثبت پہلو اجاگر کرنے کی جانب اہم قدم ہے. ایک پیسفل ریلی ہے یہ اور 23 مارچ کے سلسلے میں ہم لوگ سارے نکلے ہیں ایک صرف دکھانے کے لیے کہ ہم لوگ پر امن قوم ہیں اور ہمارے اندر یونٹی اور اتفاق ہے. یہ جی ایک پیس ریلی تھی, اس میں ہم شو کرنا چاہتے تھے کہ پاکستان از ناٹ اے ٹیررسٹ کنٹری, یہاں پہ بہت پیس ہے, امن ہے, ہم ایک گیدر ہیں, ہم ایک کنٹری کے ایز اے سٹیزن ہم ایک پرسن ہیں. نوجوانوں کا مزید کہنا تھا کہ عام دنوں میں ہیوی بائک چلانے میں آسانی ہو تو عالمی سطح پر ملک کی نمائندگی کر سکتے ہیں. کیمرامین بلال کے ساتھ زنیر الیاس, لاہور نیوز.